अस्सलाम वालेकुम। मैं शगुफ्ता मेलोदी। आज के इस प्रोग्राम में आपके लिए पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ का मकाला लेके आई हूँ। असल में कुछ तालिबात या तुलबा को जो मकाला लिखने के लिए मुश्किलात दरपेश हो रही थी, उस सिलसिले में हमने ये एक सीरीज शुरू की है ताकि तुलबा और तालिबात को आसानी पैदा हो सके। और आज का जो मकाला है वो है उर्दू के सिख शोरा। इसका एक तज्जियाती मकाला है। मकाला नगार हैं सैयद नाशिर हुसैन और इनके सुपरवाइजर डॉक्टर मोहम्मद शकील खान। तो आइए इसका मकाले का हम तारुफ पेश करते हैं। मकाला नगार के बकौल उर्दू के सिख शोरा एक तज्जियाती मुताला मौजू को तहकीक के लिए मुंतखब करने का बुनियादी सबब ये रहा है कि इस मौजू पर अभी तक किसी ने भी बाकायदा और बाज़ाब्ता कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी थी, जबकि तारीख़ उर्दू की इब्तदा से ही सिख शोरा उर्दू ज़बान व अदब बिलखसूस उर्दू शायरी की काबिल कदर खिदमात अंजाम देते आ रहे हैं। इस मौजू के पेश नज़र जब मकाला निगार ने उर्दू अदब और शायरी का मजमूई जायज़ा लिया तो ये अंदाज़ा हुआ कि सिख मज़हब और उर्दू ज़बान व अदब के इर्तिका ने एक साथ तश्कीली मराहिल तय किए हैं। अगर एक तरफ पंजाब की सरजमीन पर उर्दू की इब्तदाई नशोनुमा हुई है तो दूसरी तरफ उर्दू के पौधे को सिख मज़हब के गुरु साहिबान और फिर उनके पीरो हजरात ने भी इसकी आबियारी की है। लेकिन उर्दू की तारीख में सिख शोरा की ग्रां कदर खिदमात का जिक्र इस तौर पर सामने नहीं आया जिस तौर पर आना चाहिए था, जबकि 15वीं सदी ईस्वी में बाबा गुरु नानक देव की शायरी और उनकी ज़बानी शायरी ने न सिर्फ उस जमाने में उर्दू ही को फिरोग दिया बल्कि हिंदुस्तानी अदब को भी परवान चढ़ाया और उसे वकार बख्शा। उनके मुआसर शोरा में कबीर और कली कुतुब शाह को तो उर्दू ज़बान व अदब की तारीख में काबिल ज़िक्र समझा गया, लेकिन बाबा गुरु नानक देव को वो अदबी मुकाम नहीं दिया गया जिसके वो बिजा तौर पर मुस्तहिक थे। इस तरह से जो अहमियत उर्दू शायरी में मुल्ला वजी और दूसरे हम असरों को मिली वो गुरु अर्जन देव को भी नहीं मिली, जबकि गुरु अर्जन देव किसी तरह अपने मुआसरीन से कम ना थे। वली दक्कनी के अहद में गुरु तेग बहादुर और फजली के हम असर गुरु गोबंद सिंह को भी बहैसियत उर्दू शायर मकाम देने में तामुल बरता गया है, जबकि ये हजरात भी अहद साज और कोहना मश्क शायर थे जो अपने हम असरों ही के तर्ज और अंदाज में शेर कहते रहे हैं। मुतज़क्किरा सिख गुरु साहबान और शोरा के बाद के अहद में भी यानी 18वीं सदी 19वीं और 20वीं सदी ईस्वी तक भी उर्दू के शोरा को तारीख उर्दू में काबिल ज़िक्र नहीं समझा गया। चुनाचे इसी ख्याल के पेश नज़र मकाला नगार ने उर्दू के सिख शोरा को मौज़ूए तहकीक बनाया। इस मौजू का तजिया करने के लिए मकाला निगार के सामने हसूल मवाद का मसला भी था और सिख शोरा के तख्लीकी कारनामों को पेश करने के लिए उनके हालात जिंदगी का मुहाकमा भी शामिल था। चुनांचे ये तहकीकी काम पंजाब की तारीखी, तहजीबी, समाजी, लिसानी और अदबी सूरत हाल के पेश नज़र जो तकरीबन 1000 बरस पर मुश्तमिल है वजूद पजीर हुआ है। इस काम के लिए मुतल्लिका हवाला जाती कुतुब की फराहमी के अलावा सिख शोरा के मतबूआ और गैर मतबूआ कलाम के मजमूए भी ज़ेरे मुताला रहे। गुरु ग्रंथ साहब का भी मुताला किया गया और पंजाब की तारीख से मुतल्लिक मुख्तलिफ मज़ामीन, मकाले और रिसाले भी देखे गए।
جہاں تک پنجاب اور اردو زبان و ادب کے باہمی رشتے کی بات ہے، اس سلسلے میں اس حقیقت سے انحراف نہیں کیا جا سکتا کہ اردو اور پنجاب کا رشتہ ماں اور بیٹی کا رشتہ ہے۔ یوں تو مختلف مورخین نے اردو کی جنم بھومی کے لیے اپنے اپنے طور پر مختلف نظریے پیش کیے ہیں، لیکن محمود شیرانی کا یہ نظریہ بالکل درست ہے اور کہ اردو پنجاب ہی میں پیدا ہوئی ہے۔ شیرانی نے یہ نظریہ اپنی کتاب پنجاب میں اردو کے ذریعے 1928 کے پیش نظر کیا ہے۔ 1928 سے 1993 تک یعنی 65 برس کے دوران مختلف مورخین اردو نے شیرانی کے نظریے سے اختلاف کو زیادہ اور اعتراف کم ہی کیے ہیں، لیکن مورخین کے اختلافی نظریے اس قدر مدلل نہیں ہوتے جس قدر مدلل نظریہ شیرانی کا ہے۔ مقالہ نگار نے اس مقالے میں مختلف نظریات کا بھی تجزیہ کیا ہے۔ اس طرح سے یہ مقالہ تاریخ زبان اردو کی تجدید بھی ہے اور 1993 تک کا ایک تجزیاتی مطالعہ بھی پیش کرتا ہے۔ دوسرے باب میں پنجاب کی شاعری کا تجزیہ کیا گیا ہے اور یہ بات خاص طور پر پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ اردو شاعری میں جتنی بھی نئی تحریکیں ابھری اور تاریخ زبان اردو کا جزو بنی، ان سب کی بنیاد پر پنجاب ہی کی سرزمین رہی ہے۔ صوفیانہ شاعری سے انجمن پنجاب کی تحریک تک اور اورینٹل کالج لاہور سے دارالترجمہ لاہور تک، جس سے مولانا محمد حسین آزاد اور حالی وابستہ رہے اور موضوعاتی نظموں کا آغاز ہوا، پنجاب کا اردو کی پرورش میں ایک اہم کردار رہا ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ سر سید احمد خان کی علی گڑھ تحریک کے تانے بانے بھی پنجاب سے ہی مربوط نظر آتے ہیں۔ اس کا ثبوت اسماعیل پانی پتی کی کتاب سر سید کا سفرنامہ پنجاب سے دیا گیا ہے۔ 20ویں صدی میں جب اردو شاعری کا جائزہ لیتے ہیں تو یہ پوری صدی مختلف حالات سے بٹی ہوئی نظر آتی ہے۔ 1901 سے 1935 تک کے جن حالات کا اثر قلمکاروں کی تحریروں پر مرتب ہوا، وہ تحریک آزادی کا قومی جذبہ بھی تھا اور عالمی جنگوں کا تجربہ بھی۔ 1935 سے 1947 تک کا ایک نیا حوصلہ تھا جو مہاتما گاندھی کے جہاد آزادی کے ساتھ عوام میں نظر آیا، اور 1947 میں مزدہ آزادی کے ساتھ تقسیم ملک کا حادثہ بھی ہے، جسے اہل پنجاب نے بہت قریب سے جھیلا ہے۔ یہ تمام حالات پنجاب کے شعراء کی شاعری میں آئینے کی طرح نظر آتے ہیں۔ زیر نظر مقالہ جس کا تعارف اس وقت آپ کو میں بیان کر رہی ہوں، اس مقالے میں پہلے ان متذکرہ حالات کا تجزیہ کیا گیا ہے۔ اس تجزیے کی روشنی میں اردو کے سکھ شعراء کے کلام کو تجزیاتی طور پر پیش کیا گیا ہے۔ اس انداز سے پنجاب اور سکھ شعراء کا پہلی بار تجزیاتی مطالعہ کیا گیا ہے۔ جہاں تک اردو کے سکھ شعراء کے تذکرے اور کلام کے تجزیے کی بات ہے، اس کے لیے مقالہ نگار نے پورے وثوق سے کہا ہے کہ اس مقالے میں پہلی بار اردو کے 85 سکھ شاعروں کو پیش کیا گیا ہے اور 63 شاعروں کے کلام اور ان کی حیات سے متعلق معلومات دی گئی ہیں۔ مقالے میں یہ بھی کوشش کی گئی ہے کہ اردو دنیا کو سکھ مذہب سے بھی حت المقدور روشناس کرایا جا سکے۔ اس سلسلے میں مقالہ نگار نے سکھ مذہب کی اہم تاریخوں کا بھی مطالعہ کیا اور گرو گرنتھ صاحب کے بھی حوالے دیے ہیں۔ اس مقالے سے مقالہ نگار نے یہ نتیجہ بھی اخذ کیا ہے کہ دنیا کے تمام مذاہب میں سکھ مذہب کی یہ انفرادیت ہے کہ اس کی بنیاد میں شاعری کا اہم رول ہے۔ موضوع کے فطری تقاضوں کے روح سے اس مقالے کی ترتیب میں بنیادی طور پر
5 باب قائم کیے گئے ہیں۔ 5واں باب اختتامیہ کے عنوان سے ہے، جس کے تحت مقالے کا خلاصہ اور تحقیق کے پہلو واضح کیے گئے ہیں۔ تو جناب یہ تھا ہمارے آج کے مقالے کا، جو کہ بنیادی طور پر پنجاب یونیورسٹی چندی گڑھ کا مقالہ ہے، اس کا ایک تعارف۔ اور اسی طرح اس سیریز میں ہم اگلے پروگرام میں کوئی ایک اور مقالہ کسی اور یونیورسٹی سے یا پھر اسی یونیورسٹی سے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔